السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، محترم سامعين وناظرين، موجودہ دور فتنوں کا دور ہے. آج کے چند فتنوں کے تعلق سے ہم بات کریں گے. موجودہ دور کے اندر فتنے اتنے خطرناک اور ایک سے بڑھ کر ایک ہے کہ ان فتنوں کے اندر پھنس جانے سے ایک مسلمان کا ایمان ضائع ہو سکتا ہے. آج کے دور میں کامیاب انسان وہ ہے جو آدمی ان فتنوں سے بچ کر دوسروں کو بچا کر کے رکھے. آج کے دور میں بڑا فتنہ یہ فتنہ عجب ہے. فتنہ عجب کا معنی یہ کہ دل ہی دل میں انسان خود کو بڑا سمجھے، دوسروں کی عزت کا خیال نہ کرے، مجلس میں خود کو نمایاں بتائے، اپنے ہی منہ سے اپنے کارنامے بیان کرے. یہ فتنہ آج عروج پر ہے. آج بہت ہی زیادہ ہر انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں جماعت کی مجبوری ہوں، میرے بغیر کانفرنس فیل ہے، میرے بغیر کوئی پروگرام کامیاب نہیں ہو سکتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر بیان فرمایا، لوگو، ہو سکتا ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہمت کر کے گناہ کرنا چھوڑ دو، لیکن مجھے خدشہ اس بات کا ہے، ڈر اس بات کا ہے کہ گناہ چھوڑنے کے بعد شکر اور تواضع اختیار کرنے کے بجائے تم عجب کے فتنے میں گرفتار نہ ہو جاؤ، گرفتار نہ ہو جاؤ. یہی آج امت مسلمہ کا معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی کو کچھ کام کرنے کی توفیق دی، صلاحیت دی، تو اس نے گناہ چھوڑا، اور گناہ چھوڑنے کے بعد چاہیے تھا کہ بہت زیادہ شکر کرے اللہ تعالیٰ کا، عجب کے فتنے میں مبتلا ہو گیا. دوسرا فتنہ ہے فتنہ تکفیر. فتنہ تکفیر کہتے ہیں کسی کو کافر قرار دینا. آج پوری دنیا میں یہ فتنہ عروج پر ہے. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو فروعی مسائل کے اندر لا کر ایک دوسرے کو کافر کہہ رہا ہے. نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ مسلمان اپنے مسلمان بھائی کو گاجر مولی کی طرح کاٹنے پہ تلا ہوا ہے، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، کوئی مسلمان دوسرے مسلمان پر تلوار بھی اگر اٹھائے، جب تک جھکاتا نہیں فرشتے لعنت اس کے اوپر کرتے رہتے ہیں. اور ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ کوئی مسلمان بھائی کسی کو کافر کہے تو یہ جملہ جاتا ہے اس کے پاس، اگر وہ اس کا اہل ہے تو اس کے پاس چلا جاتا ہے، ورنہ بولنے والے کے پاس آ کر کے لوٹ جاتا ہے. تو کتنے ایسے مسلمان بھائی ہیں جو اپنے مسلمان بھائی کو کافر کہتے ہیں. یہ آج کا فتنہ ہے، اس سے ہم لوگوں کو بچ کر کے رہنا چاہیے. اور ایک فتنہ ہے فتنہ تحقیر. فتنہ تحقیر کس کو کہتے ہیں؟ یعنی آدمی دوسرے کو بے قیمت اور معمولی سمجھ کر اس کو ذلیل کرے یا اس کے حقوق کو ادا نہ کرے. اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بڑے خوبصورت انداز میں بنایا. بعضوں کو اللہ تعالیٰ نے علم زیادہ دیا تو بعضوں کو بولنے کا انداز دیا، بعضوں کو سمجھنے کی صلاحیت دیا تو بعضوں کو لکھنے کی صلاحیت دیا. ہر اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات کو بہت اچھے انداز میں سجایا ہے. اگر کسی انسان کو اللہ نے اچھی صلاحیت دی بولنے کی، علم کی، اور بہت کچھ صلاحیت دی، تو اس کو تو چاہیے کہ اللہ کا شکر ادا کرے اور اللہ تعالیٰ کے مخلوق میں لوگوں کی خدمت کرتا ہوا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، بجائے اس کام کے کرنے کے اگر وہ اپنے سے کم آدمی کو، بے صلاحیت انسان کو ذلیل کرے اور کم سمجھے، معمولی سمجھے، اس کے حقوق ادا نہ کرے، تو پھر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق، اللہ تعالیٰ کے جو انعامات اس کے اوپر ہوئے ہیں، اس سے یہ محروم کر دیا جائے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم، کہ ایک آدمی کے لیے، برا ہونے کے لیے یہ کافی ہے کہ کسی مسلمان بھائی کو وہ معمولی جانے، کمزور سمجھے، حقیر جانے، اس کو ذلیل کرے. امام ابو حازم رحمۃ اللہ علیہ، ایک بہت بڑے سلف ہمارے گزرے ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ اگر انسان اچھا عالم بننا چاہتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے سے اونچی شان والے کے خلاف بغاوت نہ کرے. اور دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ نچلے آدمی کو، اپنے سے کم حیثیت والے کو، بے وقعت اور معمولی نہ سمجھے. اور تیسرا انہوں نے یہ کہا کہ کبھی بھی اپنے علم پر دنیا کو ترجیح نہ دے، کہ آپ کا علم جو ہے یہ آپ کی جنت کے لیے، آپ کی آخرت کی کمائی کے لیے بہت بہتر ہے. علم کو، دنیا کو علم پر ترجیح نہ دے. اور ایک فتنہ موجودہ دور کا فتنہ تشہیر ہے. فتنہ تشہیر یعنی انسان اپنے نیک اعمال، اپنے صالح کردار اور اپنے اچھے کاموں کو لوگوں کے سامنے بیان کرتا پھرے، ان کی نگاہ میں عزت پانے کے لیے، ان کی نگاہ میں اچھا بننے کے لیے، اپنے ہی نیک کاموں کو بولتا رہے. ایک بات یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہی عمل قبول کرتے ہیں
جو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے کیے جائیں، کرنے والے کے ذہن میں یہ بات ہو کہ رب العالمین ہم سے راضی ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا میں مستحق ہو جاؤں، ایسے انسان کی دنیا بھی اچھی رہتی ہے اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مہمان نوازی کریں گے، بجائے اس کے کہ انسان اپنے نیک اعمال میں دوسروں کو شریک کرے تو دنیا کا فائدہ تو کچھ نہ ہوگا، البتہ آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا کوئی عمل قبول نہیں فرمائیں گے۔ شیطان بہت سارے بہانے بنا کر بتا کر انسان کے اعمال کو برباد کرنے کی کوشش کرتا ہے، بہت سارے بہانوں میں سے ایک بہانہ یہ بھی کہ کیے جانے والا کام بولنے میں کیا حرج ہے، اس طرح ہمارے کام کی وجہ سے بہت ساروں کو ترغیب ملے گی، ترغیب اگر لوگوں کو ملنا ہی ہے یا نمونے کے طور پر لوگوں کو کام کرنا ہی ہے تو قرآن مجید، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، صحابہ اکرام کے کارنامے ہی بہت زیادہ ہے۔ لوگ جب ان چیزوں کو سن کر کے عمل نہ کر رہے ہوں تو آپ کی باتوں کو سن کر کے، آپ کے کارناموں کو سن کر کے وہ کیا عمل کریں گے، یہ صرف دھوکہ ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، تشہیر کے فتنے سے ہم لوگوں کو بچنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا کہ قیامت کے روز تین لوگوں کو لایا جائے گا اور ان کو جہنم کے اندر جھونک دیا جائے گا، وہ تینوں کا گناہ کیا تھا؟ وہ بڑے نیک کام کرنے والے تھے، بہت اعلیٰ قسم کے کام کرنے والے۔ ایک تو شہید تھا جو اللہ کی راہ میں شہادت اس نے پائی، دوسرا سخی تھا اللہ کے راستے میں سخاوت کیا، اور تیسرا قاری تھا جو لوگوں کو پڑھاتا تھا لیکن فتنہ تشہیر میں مبتلا ہونے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان تینوں کو جہنم کے اندر ڈال دیں گے۔ ایک صحابی اللہ کے نبی کے پاس آئے، کہا اللہ کے رسول، ایک آدمی ہے، اس کے بارے میں آپ مجھے بتائیں کہ وہ جنگ کرتا ہے، جنگ کرنے سے وہ دنیا کے اندر تشہیر بھی چاہتا ہے اور اللہ کے پاس اجر بھی چاہتا ہے، اس کو کیا ملے گا؟ پیارے نبی نے بیان فرمایا، لا شیء لہ، لا شیء لہ، لا شیء لہ، اس کو کچھ نہیں ملے گا۔ اللہ کی رضا مندی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی اسی مجاہد کو ملے گی جو صرف اللہ کی رضا کے لیے اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتا ہے۔ میرے بھائیوں، فتنہ تشہیر کی بہت ساری شکلیں ہیں جو دنیا کے اندر آج لوگوں نے بنا لی ہیں، الگ الگ شکلوں سے لوگ تشہیر کو چاہتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا، تلک الدار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا، آخرت کا یہ گھر ہم اس کو دیں گے جو دنیا کے اندر علو نہیں چاہتا ہے۔ امام ابن کثیر بیان فرماتے ہیں کہ علو نہ چاہنا، بلندی نہ چاہنے کا مطلب یہ کہ خود کو دوسروں سے اونچا نہیں سمجھتا ہے بلکہ اپنے آپ کو دوسروں سے کمتر سمجھتا ہے، برتر نہیں سمجھتا ہے۔ پیارے نبی نے ایک حدیث بیان فرما کر مثال کے ذریعے سے ہمیں سمجھایا کہ فتنہ تشہیر انسان کے ایمان کو کیسے کھاتا ہے۔ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا، دو بھوکے بھیڑیوں کو کسی ایک بکریوں کے ریوڑ میں چھوڑ دیا جائے تو وہ ان بکریوں کا اتنا نقصان نہیں کریں گے جتنا نقصان آدمی کے دل کو اور آدمی کے ایمان کو مال اور تشہیر، انسان ہرس کی جو تشہیر کی جو لالچ ہے انسان کے دل میں آ کر اس کے ایمان کو جتنا ضائع کرتی ہے، اتنا یہ بھوکے بھیڑے بھی اتنا نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہم لوگوں کو چاہیے کہ موجودہ دور کے فتنے ہم معلوم کریں اور اپنے آپ کو ان فتنوں سے دور رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو موجودہ دور کے فتنوں سے بچ کر صرف اور صرف اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔